خاتم النبیین لفظ اگر بہ تو ہیوان ایم کو معنی کیا ہزگو خاتم النبیین کو معنی کیا گو تلا تو ونی کوشر پر کیا چھو ایم کو سمجھو تو کیا نہ تو تو کوشر پر کیا چھو تو سمجھو بودن من خاتم النبیین کیا گو تو کیا ونی آخری نبی یہ چھا اتماش تے ہشنی ضرورت کیا باقی ایشا تو اعتقاد یہ میں امبروڈ ہے کہ من خاتم النبیین کیا گو آخری نبی یہ چھو سدا شد وری یعنی یہ آیت وز آئی تن کرنا وضاحت کا شے سب کر خاتم النبی آخری نبی پرسن جواب کوش کرنا وضاحت نجات وضاحت کرنی ضرورت بس مگلو کہے خاتم النبی آخری نبی کا محدث کا مفسر کا مفکر کا اہل دانش کوئی ثابت نہیں ہے کوش شاد کلم تلمت ات کرو وضاحت خاتم النبی کیا گو لا نبی آبادی اچھو چھپ کر میرے بعد کوئی نبی نہیں اچھو چھوڑ وضاحت اچھن وضاحت کرمتی کون سی امس کیا ضرورت ہے وضاحت کریں یاد تذیر الناس از مز کیا ضرورت ہے ات وضاحت کرنی قاسم نانو تیوی صاحب کہ خاتم النبی آخری نبی ہسا چھو عوام خیال علم ہن خیال نہ سچو یہ کہ خاتم النبینس آخری معنی کڑن یا سوچو آخری نبی یہ معنی کڑن یہ عوام کا خیال ہے یہ عوام کا خیال ہے علماء کا یہ خیال نہیں ہے علماء جانتے ہیں خاتم النبین کے معنی ذاتی ختم نبوت ذاتی نبی ذاتی باقی عرضی نبوت عرضی میلے مز مگر ذاتی عرضی گئے امسی پر میلے یا سا چھو ذاتی نبی یعنی پر یہ آئی خاتم النبی انتان پر یہ اس کے آؤ پتا ہی تم تن پت خاتم النبی ان چکوڑ پر رہی ہوئی مگر یہ انتی آئی اجز نبی ختم نبوت پر نہیں بھرکا وائن امسی ین پت تی اگر بے کا نبی یہ اگر امس پت گئی تھی کہاں نبی یہ ہے ونگس ختم نبوت اس پہ نکاح فرق ہے مگر گوڑتھون یہ نسوات اگر یہ تو جو سہیری ہے اگر یہ کرنے اس گوڑ بات مدینہ اس مزی مدینہ نبر یہ بے کوئی شئی اگر یہ ہے گویا یہ لفظ مانون اگر یہ گویا امتوا یہ نسوات سہیری بہنی مگر سنیو مبارک یم درواز مزرو تمن ختم نبوت چی کان بینز تحفظ ختم نبوت کر یہ بیکار چیز ہے خدا کی قسم حق ہے تو ہمیں خاتم النبیین کانفرنس منانے کا حق آج ضلع گاندربل تحریک سعود الاولیاء نے ادا کر لیا ہے ما کان محمد آباد من رجالکم ولیکن رسول اللہ وخاتم النبی اللہ تعالیٰ فرمان یہ محمد چھو تو مردوں مز کنشم مول کے ربن چھو انمون مردن مردوں مز چھو کنش مول مردن کیا اس فاطمہ چھو مول اوے تو انہوں نے مردن چھو مول کے کیا اسی حضور لکڑ بچے اوش تم گئی لکڑی وفات ہم ساتھ یہ آیت نازل گئی تم ساتھ اس نے تم پت زند اوے وہ ربن تو مز چھو کنش مردس نبی مول کے کورن چھمو فاطمہ چھمو اوے ونن نو تو ایمل چھن کا شی مول دبن رجال مردن چھن کے خواتینن چھو ما کان محمد نہبا احد من رجالکم مردو مل چھن کا شی مول کے ایم نبی پاک از فرزن یا تر فرزن روایت مطابق کہ مو کور بچپن اس مز انتقال مگر سوالا گو بعد بدقید مولوی وہ دبن اگر نبی صاحب اختیار اوس قاسم گوس کھنہ مز مرد بچے زینس کمی آئی ون زون مے نبی اسی چی چان سوئی چک سو تو من شدی من تو شدم اسی سے تو چک